بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ پھر تم ہی اعلیٰ ہو, بشرط ہے کہ قرآن صرف ہونٹوں پر نہ ہو, صرف زبانوں پر نہ ہو, بلکہ زندگیوں کے اندر ہو. ایک مشہور صحابی ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, حضور کے خادم خاص ہیں, حضور کا تکیہ انہی کے پاس رہتا تھا, اس لیے ان کا لقب ہے صاحب الوسادہ, تکیے والے. حضور کی مسواک ان کے پاس رہتی تھی, ان کا لقب ہے صاحب السواک. حضور کی طہارت کا لوٹا انہی کے پاس رہتا تھا, ان کا لقب ہے صاحب المطہرہ. حضور کی نعلین انہی کے پاس رہتی تھی, ان کا لقب ہے صاحب النعال. ایک موقع پر اللہ کے نبی سید الاولین سید الاخرین امام الانبیاء امام المرسلین فخر کائنات باعث موجودات صاحب لولاک سید البشر خیر البشر شافع محشر ساقی کوثر بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر افضل و اکمل احسن و اجمل علم الیقی عین الیقی حق الیقی شمس الزہ بدر الدجا مجتبی مرتضی احمد مصطفی حبیب خدا تاجدار مدینہ شہنشاہ نبوت شہنشاہ رسالت آمینہ کے لال عبداللہ کے دلارے دو عالم میں رحمت لقب پانے والے بشیرا نذیرا سراجا منیرا صلوا علیہ وسلم کثیرا کثیرا. آپ نے فرمایا کہ جس کو قرآن ایسا سیکھنا ہو جیسا آسمان سے نازل ہوا ہے تو عبداللہ ابن ام عبد یعنی عبداللہ ابن مسعود سے سیکھ لے. وہ فرماتے ہیں, عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں, بخاری میں موجود ہے یہ روایت, مسلم میں موجود ہے, ترمذی میں موجود ہے, صحاح ستہ میں موجود ہے, کہ ہم صحابہ صحابہ کی جماعت دس دس آیتوں کا سبق لینے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی تھی, دس آیتوں کا سبق لے کر آتے تھے, اور ان دس آیتوں میں حلالہا و حرامہا امرہا و نہیہا کیا حلال ہے کیا حرام ہے اس کی معرفت ہم کو ہو جاتی, کیا امر ہے کیا نہیں ہے, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے اس پر عمل ہو جاتا, رچ بس جاتا. ان دس آیتیں پر جب عمل ہو جاتا زندگی میں اتر جاتی, ایک دن میں ہو دس دن میں ہو مہینہ بھر میں ہو, جب ان دس آیتوں پر عمل ہو جاتا تو پھر اگلی دس آیتوں کا سبق لینے کے لیے جاتے. میرے عزیزوں اور دوستوں, یہ تھا معاملہ خیر القرون کا, صحابہ کا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان شاگردوں کا جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں رہ کر اسلام سیکھا, دین سیکھا, دین کا مزاج سیکھا, کہ قرآن پڑھنے کی چیز بھی ہے, قرآن پھونک کر دم کرنے کی بھی چیز ہے, قرآن دیکھ کر اجر و ثواب حاصل کرنے کی بھی چیز ہے. اس کو دیکھو تو بھی اجر ہے, اس کو پڑھو تو بھی اجر ہے. اس کو باوضو پڑھنا نہیں جانتا, انگلی پھیر رہا ہے اور یہ کہتا جا رہا ہے یہ میرے اللہ کا کلام ہے, اس پر بھی اجر ہے. بغیر سمجھے پڑھ رہا ہے تو بھی اس پر اجر ہے. لیکن اجر کی مقدار میں فرق ہے, کیٹیگری میں فرق ہے. بغیر پڑھے بغیر سمجھے پڑھ رہا ہے تو اجر کی مقدار کچھ اور ہے, اور سمجھ کر پڑھ رہا ہے تو مقدار کچھ اور ہے, اور سمجھ کر عمل کر رہا ہے تو اس کی مقدار کچھ اور ہے, اور عمل میں اخلاص پیدا کر رہا ہے تو اس کی مقدار کچھ اور ہے. بہرحال میرے عزیزوں اور دوستو, قرآن اس لیے نازل ہوا کہ ہم اس پر عمل کریں, اس کو اپنی زندگی میں اتاریں.
رہے ہیں. اسی لیے قرآن کے پڑھنے کو تلاوت کہتے ہیں. میں نے عرض کیا کہ میں عربی زبان کا ایک طالب علم ہوں, اس کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ تلاوت کے معنی صرف پڑھنے کے نہیں ہیں. جیسا کہ مفردات امام راغب نے لکھا ہے, جیسا کہ تاج العروس میں بیان ہے, تاج العروس کے ساتھ ساتھ لسان العرب میں ہے, اور جتنی بھی امہات الکتب ہیں لغت کی قوامیس ہیں ان سب میں یہ معنی لکھے ہوئے ہیں کہ تلا یتلو تلون و تلاوتن قرا و تلا, پڑھا اور پڑھ کر پیچھے چلا, پڑھتے جاؤ پیچھے چلتے جاؤ, پڑھتے جاؤ پیچھے چلتے جاؤ. یہ امام ہے, آپ اور ہم اور پوری امت مقتدی ہیں, یہ آگے ہے ہم پیچھے ہیں. لیکن امام ایسا نہ ہو جیسا کہ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے, حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ نے, کہ آج ہم لوگوں نے امام بنا رکھا ہے, مسجد کا امام ہو چاہے یہ قرآن امام ہو, ایسا امام بنا رکھا ہے جیسے ایک بیل کی گاڑی ہوتی ہے. امام وہ بھی امام ہے, وہ آگے ہے, لیکن اس کی رسی اس کی لگام پیچھے والے کے ہاتھ میں ہوتی ہے, جدھر کو وہ چاہتا ہے ادھر کو وہ گھومتا ہے. بظاہر آگے ہوتا ہے, بظاہر وہ آگے ہے, لیکن در حقیقت پیچھے والوں کے کنٹرول میں ہوتا ہے. پھر بھی وہ بیل غنیمت ہے کہ اس کی لگام ایک آدمی کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اور یہ بیچارے مسجدوں کے امام یہ اتنے بھی گویا نہیں ہیں, اتنے بھی نہیں ہیں جتنا بیل جو ہے وہ گویا اس کی لگام ایک آدمی کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اور یہاں 70 آدمیوں کے ہاتھوں میں اس کی لگام ہوتی ہے. وہ ادھر کو کھینچتا ہے, وہ ادھر کو کھینچتا ہے, جو کمیٹی ہے وہ ادھر کو کھینچتی ہے, جو اپوزیشن ہے وہ ادھر کو کھینچتی ہے. ہر مقتدی چاہتا ہے کہ اس کی مرضی کی نماز ہو, اس کی مرضی کے مطابق امام نماز پڑھائے. لمبی پڑھا رہا ہے تو مصیبت ہے, مختصر پڑھا رہا ہے تو مصیبت ہے, قراءت کے ساتھ پڑھا رہا ہے تو مصیبت ہے, جلدی میں پڑھا رہا ہے تو مصیبت ہے, ہر حال میں مصیبت ہی مصیبت ہے. اگر وقت پر جو ہے صرف فرض وقت پر آ رہا ہے فرض نماز, امام مسجد تو اسی لیے ہے کہ وہاں پر فرض ادا کیا جائے, تو صاحب امام صاحب تو پتہ نہیں کہاں رہتے, پتہ نہیں کہاں, بد گمانی بد زنی. بہرحال میں نے عرض کیا کہ آج ہم نے امام تو بنایا, لیکن ایسا بنایا کہ ہم اس کے تابع نہیں بلکہ وہ ہمارے تابع ہے. ابھی پرسوں جمعے میں نماز پڑھ رہا تھا میں مسجد تقویٰ میں, اوکھلا بٹلہ ہاؤس میں نیچے کے حصے میں, امام کی محاذات میں, امام کی سیدھ میں اگر آدمی ہے تو اس کی نماز ہوگی, اور امام سے آگے اگر بڑھ رہا ہے تو نماز نہیں ہوگی, یہ مسئلہ ہے. اب جہاں سب بچھی ہوئی ہے, مسجد والوں نے نشاندہی کر رکھی ہے کہ یہاں تک, یہاں سے آگے نہ بڑھیں, جب جگہ بھر گئی تو لوگوں نے آگے بڑھنا شروع کر دیا. اب لوگ پیچھے والے منع کر رہے ہیں, بھائی نماز نہیں ہوگی, نماز نہیں ہوگی. میرے سامنے نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, میں کہہ رہا ہوں بھائی نماز نہیں ہوگی, میں نہیں, ہو جائے گی, وہ ہو جائے گی, ہو جائے گی, کیا کیجیے, ہو جائے گی. ان کا گویا ضابطہ, ان کا طریقہ, قرآن کیا کہہ رہا ہے اس کو فالو نہیں کرنا, ہو جائے گی, ہو جائے گی. آپ کسی کمپنی میں اپلائی کرتے ہیں, کسی یونیورسٹی میں, کسی کالج میں, کسی مدرسے میں, کسی اسکول میں بچے کو داخل کرتے ہیں, تو جو وہاں کا پروسیس ہے, جو وہاں کا ضابطہ ہے, اس کو فالو کرنا ضروری ہوتا ہے. اب جناب فالو تو کر نہیں رہے, اور کہے میں ہو جائے گا داخلہ, میں ہو جائے گا داخلہ. اسکول کی طرف سے ڈیمانڈ ہے, وہاں سے ریکوائرمنٹ ہے کہ فلاں فلاں سرٹیفکیٹ ہونے چاہیے, میں نہیں, ہو جائے گا, اس کے بغیر ہو جائے گا. بتائیے ہو جائے گا, ایسا ہو جائے گا, ایسا ہو جائے گا. تو میرے عزیز اور دوست, شریعت
کو اپنا پابند ہم نے بنا رکھا ہے، اور پھر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد آئے، اللہ کی نصرت آئے. اللہ کی مدد تو اسی وقت آئے گی جب اللہ کے حکموں کو ہم فالو کریں گے، جب ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہوگا. رمضان کے روزوں کا یہی منشا تھا، یہی مقصد تھا کہ لعلکم تتقون، تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو، خوف خدا پیدا ہو، تمہارے اندر ڈسپلن پیدا ہو، اللہ کے حکم پر کھانا چھوڑنا اور اللہ کے حکم پر کھانا شروع کر دینا، یہ گویا خوبی، یہ تربیت تمہارے اندر پیدا ہو جائے کہ جو حلال ہے اس کو بھی چھوڑ دو، وہ بھی اب حرام ہے، لقمہ حرام ہے. اذان ہو گئی فجر کی، رات ختم ہو چکی، اب ایک لقمہ حلال کی کمائی کا ایک لقمہ کھانا بھی اب حرام ہے اگر وہ روزہ رکھ رہا ہے تو. تو جناب جب حلال چیز حرام ہے تو جو پہلے ہی سے حرام ہے وہ کس درجے روزے کے اندر حرام ہو جائے گی، اس کی شدت کتنی بڑھ جائے گی، آپ سوچئے. جھوٹ بولنا، چوری کرنا، دھوکہ، فریب، یہ تو رمضان کا روزے ہوں نہ ہوں ہر حال میں حرام ہے. زناکاری ہے، بدکاری ہے، بدنگاہی ہے، اور جتنے بھی گناہ ہیں، جرائم ہیں، جتنے بھی معاصی ہیں، صغائر و کبائر ہیں، وہ تو عام دنوں میں بھی حرام ہے، سڑک پر بھی حرام ہے، گھروں میں بھی حرام ہے، بازاروں میں بھی حرام ہے. وہی کام مسجد کے اندر کیے جائیں تو حرام ہی نہیں ہوں گے بلکہ حرام ہونے کی شدت اور زیادہ بڑھ جائے گی. اللہ فرماتا ہے کہ روزے جو فرض کیے ہیں وہ پیٹ پر روزہ فرض نہیں کیا گیا بلکہ تمہاری پوری باڈی کے اوپر فرض کیا گیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم، اللہ نے فرمایا کہ کتب علیکم الصیام، کتبہ علی بطونکم، اللہ نے نہیں کہا کہ تمہارے پیٹ پر روزہ فرض ہے، پیٹ کو کھانا مت دو اتنے ٹائم سے اتنے ٹائم تک، بلکہ یہ کہا تمہاری پوری باڈی پر روزہ فرض ہے، پیٹ پر بھی ہے، تمہاری آنکھوں پر بھی ہے، تمہارے کانوں پر بھی ہے، زبانوں پر بھی ہے، شہوت پر ہے، ہر چیز پر، پوری باڈی پر، تمہارے خیالات، تمہارے سوچ، تمہارے وچار، ان پر بھی روزہ فرض ہے، ان پر بھی پابندی کرنا فرض اور لازم ہے. یہ چیز جب پیدا ہوگی تو میرے عزیز و تقوی آئے گا. تقوی کی خوبیاں اور تقوی کے اثرات اور تقوی کی جو ہیں وہ فضائل وہ حاصل ہوں گے. مہینہ تو سارا جا چکا، کسی نے کہا، کل ہی میں نے دیکھا واٹس اپ کے اوپر کسی نے بھیجا، جہاں بہت سی فضول چیزیں آتی ہیں کچھ کام کی چیزیں بھی آ جاتی ہیں، رمضان کذاب، کل یا پرسوں دیکھا میں نے رمضان کذاب، رمضان اکثر عذاب، اکثر حصہ چلا گیا، 27 روزے پورے ہو گئے، آج 28 شب ہے، رمضان اکثر عذاب، اکثر حصہ چلا گیا، والباقی من عذاب، کیا خوبی اس نے پیدا کی ہے، کیا فن اس نے دکھلایا ہے کسی ادیب نے، جس کا بھی جملہ ہو یہ، والباقی من عذاب، اور جو رہ گیا چاہے وہ ایک دن ہو چاہے دو دن ہو، وہ بھی سونا ہے، وہ ذہب سونے کو کہتے ہیں، سمجھے ذہب. تو دو دن یا تین دن بھی اگر رہ گئے ہیں، پورا مہینہ غفلت میں چلا گیا، پورے مہینے کچھ ہم نہیں کر سکے سوائے تباہی کے، سوائے بربادی کے، لیکن دو دن ابھی نصیب ہیں. اور اللہ کی شان اور اللہ کی ذات تو وہ ہے کہ دو دن تو بہت ہیں، دو گھڑی میسر آ جائیں اور اللہ کی بارگاہ میں تنہائی میں آنکھ سے آنسو نکل پڑیں کہ پروردگار تیری اتنی عطائیں، میری اتنی خطائیں، تو پھر بھی مجھے دے رہا ہے، کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، تو نے پابندی نہیں لگائی، بینڈ نہیں لگائے میرے اوپر،
میں روز صبح سے شام اور شام سے صبح اور رات کے اندھیروں میں اور دن کے اجالوں میں میں کتنی نافرمانیاں تیری کرتا ہوں، کتنے گناہ کرتا ہوں، صغائر کرتا ہوں، کبائر کرتا ہوں، کتنے گناہ وہ ہیں جو معلوم ہیں اور کتنے گناہ وہ ہیں جو ہمیں معلوم بھی نہیں کہ ہم نے گناہ کیے، لیکن تو جانتا ہے۔ الہی ہماری تو خطائیں ہیں، جفائیں ہیں اور تیری عطائیں ہیں۔ اگر یہ احساس کر کے ندامت کے دو آنسو دو بوند تنہائی میں نکل جائیں، مجمع کے سامنے نہیں کہ صاحب مجمع میں لائٹ بند کی اور دعائیں شروع ہوئیں اور اس میں جو ہے وہ آوازیں نکلنے شروع ہوئیں، کچھ اصلی آوازیں کچھ نقلی آوازیں، اللہ خوب جانتا ہے، اللہ کے آگے مکر و فریب نہیں چل سکتا۔ تنہائی میں، تنہائی میں یہ چند دن وہ ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث میں آتا ہے، بخاری کی روایت ہے، مسلم کی روایت ہے، کہ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ، آپ اپنے گھر والوں کو جگا کر رکھتے تھے کہ عبادت کرو، عبادت کرو، یہ گھڑیاں بہت ہی بابرکت گھڑیاں ہیں۔ جبکہ آپ کا معمول تھا کہ آپ اس طرح تہجد پڑھتے تھے کہ حضرت عائشہ کو کانوں کان آہٹ محسوس نہ ہو، آپ اس طرح اٹھ کر جاتے تھے جیسا کہ شب قدر میں، شب برات میں آپ گئے ہیں، کہ آپ اس طرح سے اٹھے خاموشی کے ساتھ، آپ نے اپنے چپل آپ نے کھڑاؤں اپنی پہنی، آہستہ سے دروازہ کھولا، دروازہ بند کیا اور خاموشی کے ساتھ چلے گئے۔ حضرت عائشہ جاگ رہی تھیں، کہتی ہیں کہ اس وقت کہاں، اس وقت کہاں گئے، میرے دل میں وہم آنے لگے، وسوسے آنے لگے، کہیں دوسری بیوی کے پاس تو نہیں چلے گئے۔ میں پیچھے پیچھے چلی، دیکھا تو اللہ کا رسول جنت البقیع میں پوری امت کے لیے دعائے مغفرت میں مصروف ہے۔ تو میرے عزیزوں اور دوستو، آپ کا تو معمول یہ تھا کہ آپ اس طرح اٹھتے کہ پورا گھر نہیں جاگتا، مطلب اگر اٹھتے ہیں دو رکعت پڑھنے کے لیے تو پورے گھر کو اٹھا کر رکھ دیتے ہیں، آپ اس طرح اٹھتے کہ کانوں کان کسی کو احساس نہ ہو، تکلیف نہ ہو، اذیت نہ پہنچے، اس کا بہت خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ ایذائے مسلم حرام ہے، ایذا جس سے تکلیف پہنچے وہ شریعت میں، اسلام میں حرام ہے، اس کی گنجائش نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں لیٹرینیں گندی پڑی رہتی ہیں، مسجدوں میں آتے ہیں دروازہ کھولو گندگی پڑی ہوئی ہے، اذیت پہنچتی ہے، پانی موجود ہے، ٹنکی موجود ہے، نل موجود ہے، اتنا نہیں ہوتا کہ دو لوٹے پانی ڈال دیں اور گندگی اور غلاظت کو جو ہے وہاں سے دور کر دیں۔ وضو کر رہے ہیں، ناک سنک رہے ہیں، وہیں پڑی ہوئی ہے۔ ایک عام بات کہہ رہا ہوں میں، چھوٹی چھوٹی باتیں میں یہاں کی نہیں کہہ رہا، میں اپنے سنبھل کی کہہ رہا ہوں، سنبھل کا رہنے والا ہوں، میں اپنے سنبھل کی بات بتا رہا ہوں، یہاں تو سب سمجھدار لوگ ہیں اور جناب بزرگوں کی سرزمین کے رہنے والے ہیں، اہل علم ہیں، اہل فضل ہیں، اہل تقویٰ ہیں، یہاں تو دانش مند ہیں۔ ایک بات میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کا احساس نہیں ہوتا کہ آنے والے کو تکلیف پہنچے گی، جبکہ ایذائے مسلم حرام ہے۔ مسلم کے معنی ہے وہ گناہ میں بھی اگر مبتلا ہے، گناہگار بھی ہے، تب بھی اس کا مقام شریعت میں، خدا کے دین میں، خانہ کعبہ کی عزت و عظمت اور اس کی حرمت سے بڑھ کر ہے۔ ایک گناہگار مسلمان کی عزت و آبرو کا بھی اتنا اونچا مقام ہے۔ تو میرے عزیز اور دوستو، بات میں ختم کر رہا ہوں، یوں تو پوری رات کرتے رہیے، پوری رات باتیں کیجئے، لیکن چند باتیں اگر ان پر اثر ہو، ان پر عمل ہو، اور کہنے والے کو بھی عمل کی توفیق ہو اور سننے والوں کو بھی عمل کی توفیق ہو، تو چند باتیں بھی کافی ہیں۔ یہ مبارک راتیں ہیں، یہ قرآن مکمل ہوا ہے، یہ اس لیے نازل ہوا کہ ہم اس پر عمل کریں، اس کو اپنی زندگی میں اتاریں۔ امام مالک نے حضرت
ابو بکر صدیق کا یہ مقولہ نقل کیا ہے جس کو عام طور پہ لوگ امام مالک کا مقولہ سمجھتے ہیں، محققین کہتے ہیں کہ یہ ابو بکر صدیق کا مقولہ ہے، لا یصلح آخر هذه الامتی الا بما صلح به اولها، آخر کے آنے والے لوگ بھی اسی نسخے کیمیا سے سدھریں گے، نجات پائیں گے جس سے پہلے لوگوں کی نجات ہوئی، پہلے لوگوں کو کامیابی ملی، پہلے لوگوں کو کامیابی قرآن سے ملی ہے، ہمیں بھی قرآن سے ملے گی، قرآن پر عمل کرنے سے ملے گی۔ حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی، محمود الحسن نام نہیں ہے، محمود حسن ان کا تاریخی نام ہے، تو محمود حسن جو شیخ الہند کے گویا جن کا لقب ہے اور اسیر مالٹا ہیں، مالٹا کی جیل سے آنے کے بعد انہوں نے فرمایا کہ ہم نے وہاں مالٹا کی جیل میں غور کیا کہ مسلمان تباہ کیوں ہے، مسلمان کیوں تباہ حال ہے، دو باتیں سمجھ میں آئی، ایک تو قرآن سے دوری، قرآن سے دوری، اور دوسری چیز آپس کا اختلاف، آپس کی نااتفاقی، آپس کی نااتفاقی، یہ آپس کی نااتفاقی ہے۔ سامنے چند روز پہلے جو نتیجے آئے ہیں ہماری نااتفاقیوں کا نتیجہ ہے، ایک شہر ہے، ایک سیٹ ہے اور وہاں پر ہمارے کئی کئی بھائی کھڑے ہوئے ہیں، کئی کئی بھائی کھڑے ہوئے ہیں، ہر شخص کو نیتا بننے کا شوق ہے، ہر شخص کو نیتا بننے کا شوق ہے، ہر شخص کو ایم پی بننے کا، سانسد بننے کا شوق ہے، اور وہ یہ شوق کیا ریزلٹ نکلتا ہے کہ وہ سب چت گرتے ہیں اور تمہارا دشمن، تمہارا مخالف نکل جاتا ہے۔ ہوا ہے یا نہیں، ہو رہا ہے یا نہیں؟ آپس کا اختلاف، آپس کی نااتفاقی، اور ایک قرآن سے دوری۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، قرآن کہہ رہا ہے دیکھو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں تفرقہ پیدا نہ کرو، آپس میں پھوٹ نہ ڈالو۔ اگر قبیلے الگ ہیں، اگر مسلک بھی الگ ہے، مشرب الگ ہے، ان الگ الگ مسلکوں کے ساتھ، ان الگ الگ مشربوں کے ساتھ، ان الگ الگ خیال اور وچار اور تصورات کے ساتھ بھی اسلام کے کاز، اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے اگر تم سب متفق ہو جاؤ تو بھی اس کی گنجائش ہے۔ فتح مکہ پر 10,000 کی فوج، 10,000 کمانڈوز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، صحابہ ہیں، ہر قبیلے کا لوگو الگ ہے، ہر بہت سے صحابہ کے خیالات، نظریات دوسرے صحابہ سے مختلف ہیں، بہت سارے اختلافات ہیں، بہت آپس کے اختلافات ہیں، لیکن اسلام کے کلمے کو سر بلند کرنے کے لیے سب ایک جٹ کھڑے ہوئے ہیں، ایک جٹ کھڑے ہوئے ہیں، اسلام ہمارا سر چشمہ ہے، اسلام ہماری زندگی ہے، اسلام ہماری حیات ہے، اسلام ہے تو ہم ہیں، اور اگر اسلام نہیں ہے تو پھر جو اسپین میں ہوا ہے معاف کرنا، ہندوستان میں وہی حالات بنانے کی دشمنوں کی سازشیں، تدبیریں ہو رہی ہیں، اب بھی اگر نہ سمجھا ہم نے تو پھر کب سمجھیں گے میرے عزیزوں اور دوستو؟ داستان بھی نہ ہو رہے گی داستانوں میں۔ تو آپس کا اختلاف اور قرآن سے دوری، یہ دو چیزیں ہیں۔ آپس کا اختلاف تھا جو شب قدر کی تاریخ متعین تھی، اللہ کے نبی بتانے کے لیے حجرہ مقدسہ سے، حجرہ مبارکہ سے نکلے تھے، دیکھا کہ دو مسلمان لڑ رہے ہیں، آپ بیچ بچاؤ میں لگے، بیچ بچاؤ میں لگے، اتنی دیر لگے کہ وہ تاریخ وہ دماغ سے، ذہن سے آپ فرماتے ہیں نکال لی گئی، اور آپ فرماتے ہیں اسی میں کچھ خیر ہے، الخیر فیما وقع، جو ہوا اس میں خیر ہے۔ ایک بادشاہ کا وزیر تھا، ہر بات پہ یہ کہتا تھا بہت اچھا ہوا، بہت اچھا ہوا، بہت اچھا ہوا، بادشاہ کی انگلی کٹ گئی، کہتا ہے بہت اچھا ہوا، بہت اچھا ہوا۔ بادشاہ کو بہت غصہ آیا کہ ہماری تو انگلی کٹ گئی،
یہ کہہ رہا بہت اچھا ہوا، بند کر دو اس کو جیل، اللہ بہت اچھا ہوا بند کر دیا۔ دو چار دن میں بادشاہ شکار کے لیے گیا، فوج سے بچھڑ گیا، کسی ایسے قبیلے میں چلا گیا جہاں کے لوگ کسی انسانی جان کی بھینٹ دینے کے لیے جا رہے تھے اور انسان کی تلاش تھی، انسان مل گیا، یہ بادشاہ مل گیا موٹا تازہ، پکڑ کے لے گئے۔ سادھو سنتوں نے دیکھا کہ ارے اس کی تو انگلی کٹی ہوئی ہے، بھینٹ کے لیے ضروری تھا کہ وہ پورا صحیح سالم ہو، یہ تو دیوتا خوش نہیں ہوں گے، اس کی تو انگلی کٹی ہوئی ہے، ناقی چاہیے، چھوڑ دیا اس کو۔ اب سمجھ میں آیا بادشاہ کی کہ واقعی بڑی خیر ہوئی ہے، تو انگلی پہ ہی گزری، نہیں تو گردن پہ گزر جاتی۔ خیر آیا، بادشاہ نے نکلوایا وزیر کو کہ بھائی سمجھ میں آ گیا کہ بڑی خیر ہوئی، لیکن تجھے جو ہم نے لاک اپ میں ڈالا، جیل میں بیرک میں ڈال دیا، اس میں کیا خیر ہوئی؟ کہ بادشاہ سلامت، فوج بچھڑ گئی تھی، میں کہاں بچھڑتا، میں تو آپ کے ساتھ ساتھ رہتا، وہ آپ کو چھوڑ کر وہ مجھے پکڑ لیتے، میری بلی کر دیتے، بڑی خیر ہوئی۔ اللہ کے ہر کام میں خیر ہوتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے عسى ان تکرہوا شيئا، سنو نوجوانوں سنو، اللہ کیا کہہ رہا ہے، عسى ان تکرہوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا، ہو سکتا ہے تمہیں کسی چیز میں، کنی حالات میں بہت تکلیف محسوس ہو کہ یہ کیا ہو گیا، یہ کیسا رزلٹ آ گیا، یہ کیا ہوا، اس کی تو سان گمان بھی نہیں تھی، کہیں دور سے دور تک بھی ایسا اندازہ نہیں تھا۔ عسى ان تکرہوا شيئا، ہو سکتا ہے کسی چیز سے تمہیں بڑی تکلیف پہنچے، ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا، اور اللہ اسی میں تمہارے لیے خیر کثیر پیدا کر دے۔ نا امیدی ایمان والے کی شان نہیں ہے، نا امیدی وہ کافر کی علامت ہے۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، نا امیدی کافر کی پہچان ہے اور امید وہ ایمان والے کی پہچان ہے۔ یہ حالات تمہیں مضبوط بنانے کے لیے ہیں، جو غلطیاں ہوئی ہیں، جو کمزوریاں ہوئی ہیں، جو غفلتیں ہوئی ہیں، ان سے جگانے کے لیے ہیں۔ تم جو اب تک سوتے رہے، ان سے جگانے کے لیے یہ تازیانہ ہیں۔ اب بھی اگر ہوش آئے، ہوش میں آ گئے اور صبح کا بھولا شام کو گھر آ گیا، تو اس کو بدھ نہیں کہتے۔ اللہ تعالیٰ حالات میں بہتری پیدا فرمائے، لیکن ہمیں بھی کچھ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں بھی اپنے اخلاق سدھارنے کی ضرورت ہے، قرآن کو فالو کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کہتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، جب تک لوگ اپنی حالت کو سدھارنے کی کوشش نہیں کرتے، اللہ بھی نہیں کرتا۔ اے اللہ کر دے، اے اللہ کر دے، اے اللہ کر دے، اے اللہ کر دے، ارے پہلے تمہیں کچھ کرنا پڑے گا۔ اللہ فرماتا ہے میرے بندے تو ایک فٹ میری طرف آ، میں ایک گز تین فٹ تیری طرف آؤں گا، تو میری طرف چل کر آ، میں دوڑ کر تیرے پاس آؤں گا، لیکن چلنا پہلے تجھے پڑے گا، ایک فٹ ایک قدم تجھے پہلے چلنا پڑے گا، اللہ 10 قدم تیری طرف آئے گا، لیکن پہلے تجھے کرنی پڑے گی کوشش، تجھے محاسبہ کرنا پڑے گا، اپنے آپ میں تبدیلی اور انقلاب پیدا کرنا پڑے گا، جو غلطیاں ہوئی ہیں ہو رہی ہیں ان میں سدھار پیدا کرنا پڑے گا، اور قرآن کو فالو کرنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور سننے والوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کچھ زیادہ ہو گیا معاف فرمائیں، دعا کر لیں، دعا تو آپ ہی کرا دیں۔ درود، تیرے در کے سوا کوئی در نہیں، تیرے گھر کے سوا کوئی گھر نہیں، تیرے سوا کوئی ہمارا والی وارث نہیں۔ پروردگار ہم یقیناً گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، خطا وار ہیں، ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، ہم مجرم ہیں، اقراری مجرم ہیں،
لیکن پروردگار جیسے بھی ہیں ہم دنیا میں تیرے نبی کے امت کہلاتے ہیں، اپنے نبی کی امت کی لاج رکھ کر اپنے نبی کی امت پر رحم کا معاملہ فرما، کرم کا معاملہ فرما۔ تیرے دشمن اور تیرے نبی کے دشمن، تیرے دین کے دشمن، تیرے نبی کی اس امت کو ملیا میٹ کرنے کی فکروں میں ہیں، لیکن تو قرآن میں جگہ جگہ کہتا ہے کہ وہ مکرو وہ مکر اللہ، وہ اپنی سازشوں میں لگے ہوئے ہیں اور اللہ اپنی تدبیر میں لگا ہوا ہے۔ واللہ خیر الماکرین، اور اللہ کی تدبیر سب پر غالب اور سب سے بھاری رہتی ہے۔ الہی ان کی تمام ان سازشوں کو نیست و نابود فرما، دشمنان دین کی تمام سازشوں کو، ان کے تمام تری پلان کو سبوتاج فرما، تباہ و برباد فرما، نیست و نابود فرما۔ تیرے دشمن، تیرے نبی کے دشمن، تیرے نبی کی امت کے ایمان پر بھی حملہ آور ہیں کہ ان کے ایمان کو ان کے دلوں سے سلب کر لیں، ان کی پہچان کو، ان کے تشخص کو، ان کی آئیڈینٹیٹی کو ختم کر دیں، اور ان کے کاروبار اور معاش اور اقتصادیات پر بھی حملہ آور ہیں کہ ان کے کاروبار کو تباہ برباد کر دیں۔ الہی پروردگار عالم، تجھے اپنے نبی کا واسطہ، اپنے نبی کی عزت و عظمت اور حرمت و لاج کا واسطہ، اپنے نبی کی امت کے ایمان کی بھی حفاظت فرما، اپنے نبی کی امت کے کاروبار کی بھی حفاظت فرما۔ خود تیرے نبی نے فرمایا تھا کہ اللہم اصلح لی دنیایا التی فیہا معاشی، کہ پروردگار میں تجھ سے دنیا کی بہتری بھی چاہتا ہوں اور درخواست کرتا ہوں کہ میری دنیا کو بہتر فرما جس سے میرا معاش وابستہ ہے۔ الہی ہم بھی وہی دعا مانگتے ہیں کہ ہمارے معاش کو بھی بہتر فرما، اور ہمارے معاد کو اور آخرت کو اور دین کو بھی بہتر فرما۔ پروردگار عالم، الہ العالمین، رمضان تیرا بابرکت مہینہ، تیرا مہمان ہمارے درمیان آیا اور ہم اس کی قدر نہ کر سکے، نا قدری کی، تیرے مہمان کی نا قدری کی۔ کسی ایم ایل اے اور ایم پی اور منسٹر کے مہمان کی نا قدری کریں تو وہ ناراض ہو جاتا ہے، نقصان پہنچاتا ہے۔ آدمی کتنا خیال لگتا ہے کہ یہ سانسد کے مہمان ہیں، یہ منسٹر کے، گورنر کے، یہ سی ایم کے مہمان ہیں۔ پروردگار تیرا مہمان، احکم الحاکمین کا مہمان آیا اور ہم قدر نہ کر سکے، ہماری اس غفلت عظمیٰ کو معاف فرما، ہماری اس بڑی غفلت کو معاف فرما۔ اور تو اتنا رحیم و کریم ہے کہ یہ دو تین دن رہ گئے، اگر ان کی ہم قدر کر لیں اور مہمان کو راضی کر لیں تو پھر بھی معاف کرنے والا ہے اور راضی ہو جانے والا ہے۔ پروردگار ہمیں یہ دو تین دن جو رہ گئے ہیں ان کی قدردانی نصیب فرما، ان کی قدردانی نصیب فرما۔ تیرا کلام پاک پڑھا گیا، تیرے ان بندوں نے، یہ چھوٹے چھوٹے ہمارے بھتیجے اور یہ بچے جنہوں نے یہ پڑھا، حافظ نعمان اور یہ سامع، الہی ان کے پڑھنے کو قبول فرما، اور یہ اہل محلہ اور اہل علاقہ نے قرآن سنا، ان کے سننے کو قبول فرما۔ پڑھنے میں، سننے میں جو قصور، کوتاہی، بھول چوک ہوئی ہو اس کو معاف فرما۔ پروردگار عالم قرآن پاک کی برکت نصیب فرما، اپنے کلام پاک کی برکت نصیب فرما۔ یہ روح ہے، یہ حیات ہے، یہ زندگی ہے، یہ زندگی، یہ روح، یہ جان ہمارے سینوں میں بھی پیدا فرما، ہماری زندگی میں پیدا فرما، ہمارے اعمال میں پیدا فرما، ہمارے کاروبار میں پیدا فرما، یہ جان ہمارے گھروں میں پیدا فرما، ہماری دکانوں میں پیدا فرما، ہماری مسجدوں میں پیدا فرما، ہمارے مدرسوں میں پیدا فرما، خانقاہوں میں پیدا فرما، بزرگوں میں پیدا فرما، بچوں میں پیدا فرما، بچیوں میں پیدا فرما، ماں اور بہنوں میں پیدا فرما۔ پروردگار عالم جو بیمار ہیں ان کو شفائے کلی عطا فرما، صحت کامل عطا فرما۔
جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں قرضے سے بری فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد والے ہیں ان کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بننے کی توفیق عطا فرما، جو ہمارے والدین متعلقین احباب بزرگ اس دنیا سے چلے گئے ان کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما، ہمارے شہر کے، ہمارے علاقے کے، بلکہ پورے ملک اور بیرون کے برِ صغیر کی ایک عظیم المرتبت شخصیت آج اس دنیا سے چلی گئی، مولانا افتخار الحسن صاحب جو اب مرحوم و مغفور ہو گئے، ان کی کروٹ کروٹ بال بال ان کی مغفرت فرما، اعلیٰ علیین میں ان کو مقام عطا فرما، پسماندگان کو جن میں ہم سب شامل ہیں، پورا شہر شامل ہے، پورا علاقہ شامل ہے، صبر جمیل عطا فرما۔ پروردگار عالم الہ العالمین، جو مانگا ہے عطا فرما، جو رہ گیا ہماری ضرورتوں سے ہم سے زیادہ تو واقف ہے عطا فرما، اس ملک کے حالات بہتر فرما، ہر طرح کا امن سکون عافیت اور شانتی اس پورے شہر میں، پورے ضلع میں، پورے صوبے اور پورے ملک میں پیدا فرما، ہر طرح کی بدامنی سے، انتشار سے، فساد سے، ہر طرح کے خرابی سے، جانی اور مالی خرابی سے پورے شہر کی حفاظت فرما، پورے ضلع کی حفاظت فرما، پورے صوبے کی حفاظت فرما، پورے ملک کی حفاظت فرما، دشمنان دین جو سازشیں رچ رہے ہیں، جو پلاننگ کر رہے ہیں، جو پلاننگ کرنے جا رہے ہیں، ان کی تمام پلاننگ کو، ان کی تمام سازشوں کو انہی پر اوندھے منہ، انہی کے اوپر سبوتاز فرما، اور ان سازشوں میں ان کو نیست و نابود اور تباہ و برباد فرما۔ الہ العالمین ملک میں امن اور عافیت کے فیصلے فرما، امن اور عافیت کے فیصلے فرما۔ تیرے نبی نے فرمایا کہ ملک کا حاکم کافر ہو تو خدا برداشت کر لیتا ہے، لیکن ظالم ظالم کو زیادہ دنوں تک برداشت نہیں کیا جاتا۔ ظالموں کا انجام دنیا نے دیکھا ہے، فرعون، حامان و شداد و قارون، یہ تو بہت پرانی مثالیں ہو گئیں جن کے تذکرے قرآن میں ہیں، ہٹلر، مسولینی، یہ مثالیں بھی بہت زیادہ پرانی نہیں ہیں، لیکن قریب کے زمانے کے بڑے بڑے ہٹلر، بڑے بڑے جو ہیں وہ ڈکٹیٹر، جو اپنے سامنے کسی کو نہیں سمجھتے تھے، جنہوں نے اپنی عزت کے لیے، اپنی جھوٹی انا کے لیے شہروں کو تباہ کر دیا، محلوں کو برباد کرا دیا، اور جناب لیکن دنیا نے ان کے انجام بد کو بھی دیکھا ہے، ہماری آنکھوں نے دیکھا ہے کہ کس طرح دنیا سے نیست و نابود ہو کر گئے۔ کتنی مثالیں موجود ہیں جنہوں نے تیرے گھروں کو برباد کرنے کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، لیکن تو نے اپنے دست غیبی سے تو نے انہیں اٹھا کر کچرے کے ڈھیر میں پھینک دیا۔ الہی پروردگار عالم، یہ مثالیں ہمارے سامنے ہیں، یہ امید کی کرن ہیں، یہ شمع روشن ہیں، یہ ہمیں امید دلاتی ہیں ہمیں کہ اندھیرا ہے، رات کی تاریکی ہے اور کتنا ہی گہرا اندھیرا ہے، ہاتھ سے ہاتھ نظر نہیں آتا، لیکن پھر بھی یہ امید ہے کہ صبح ہوگی، اجالا ہوگا، دن نکلے گا اور عدل اور انصاف کا سورج پھر نکلے گا، پھر طلوع ہوگا، اور ظالم اور ڈکٹیٹر اور پلاننگ کرنے والے، جس طرح تو نے پچھلوں کو تباہ و برباد کیا، تو اگر کوئی آج ایسا ظالم حاکم ہے یا ہو تو ان کے انجام بد کو بھی تو دوہرا سکتا ہے۔ تو انہیں اپنے قرآن نے فرمایا کہ تلک الایام نداولہا بین الناس، کہ ہم یہ مثالیں پیش کرتے رہتے ہیں تاکہ دنیا عبرت حاصل کرے۔ پروردگار عالم ہمیں امید کی کرنیں ہمارے دلوں میں پیدا فرما، مایوسی ہمارے دلوں سے نکال دے۔ اسلام کی تاریخ، اہل اسلام کی تاریخ، اہل ایمان کی تاریخ تو قربانیوں سے بھری پڑی ہے،
پہلے دن سے لے کر محرم سے لے کر اور بقرعید تک قربانی ہی قربانی ہے. محرم کا مہینہ آتا ہے تو قربانی کی یاد دلاتا ہے, بقرعید آتی ہے آخری مہینہ تو قربانی کی یاد دلاتا ہے. اسلام کی تاریخ قربانیوں سے بھری پڑی ہے, اور تو نے خود اپنے قرآن نے فرمایا احسب الناس ان يدخلوا الجنة وهم لا يفتنون, کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تم یوں ہی خراما خراما ٹہلتے ہوئے جنت میں چلے جاؤ گے اور امتحان تمہیں دینا نہیں پڑے گا, آزمائش سے نہیں گزرنا پڑے گا. تو نے کہا وَلَنَبْلُوَنَّكَ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, کہ ہم ضرور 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 آزمائیں گے اور کچھ نہ کچھ تکلیف, کچھ نہ کچھ کاروباری حالات اپ ڈاؤن کر کے اور جان مال کا جو ہے تھوڑا بہت نقصان دے کر تمہیں آزمائیں گے. لیکن فرماتا ہے وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو, الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, جو یہ کہتے ہیں کہ یہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہے, ہم اللہ کے ہیں, یہ چیز بھی اللہ کی ہے, ہم صبر کریں گے, ہم برداشت کریں گے. پروردگار یہ مسجدیں, یہ تیرے گھر, ہزار ہزار یہ قطب مینار, یہ شاہجہانی مسجدیں, اور ہر شہر اور ہر ضلع کی یہ عظیم الشان مسجدیں اور اس کے مینار پروردگار عالم تیرے اہل اللہ نے بنائے, تیرے نیک بندوں نے یہاں کیا کیا قربانیاں نہیں دیں دین کے لیے, ملک کو آزاد کرانے کے لیے. الہی ان مسجدوں کو ہمیشہ ہمیشہ آباد فرما, ہمیشہ ہمیشہ صدائے بلالی یہاں سے گونجے پروردگار, اور یہاں زمزمائے توحید ان مسجدوں میں, ان درسگاہوں میں, ان خانقاہوں میں, ان بزرگوں کی چوکٹوں پر تیرے دین کا نام لینے والے ہر وقت ہر گھڑی موجود ہوں, اس کی توفیق عطا فرما. ہمارے بزرگوں کی حفاظت فرما, ہماری ماؤں کی حفاظت فرما, ہماری بچیوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما. بے قطور بے خطا ایمان والے آج مارے جا رہے ہیں, کوئی ظلم نہیں, کوئی ان کے اوپر کوئی انہوں نے ظلم نہیں کیا, کوئی ان کی خطا نہیں ہے, کوئی قصور نہیں ہے, صرف ایک قصور ہے جسے تو نے قرآن میں بیان کیا ہے وَمَا نَقَمُ مِنْهُمْ إِلَّا يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ, ان کا کوئی قصور نہیں تھا, صرف ایک قصور تھا کہ تو یہ مانتے تھے, تیرے اوپر ایمان رکھتے تھے, تیرے نبی کو مانتے تھے, صرف اس قصور میں مارے جا رہے ہیں, سڑکوں میں ان کو مارا جا رہا ہے. الہی ان کی حفاظت فرما, الہی حفاظت فرما, ظالموں کو تباہی بربادی کے انجام بد تک پہنچا, کیفر کردار تک پہنچا, دنیا دیکھے ان کے انجام بد کو. الہی ایسے حالات پیدا فرما, ہمارے حاکموں کو عدل اور انصاف کرنے کی توفیق عطا فرما, اور خدا ہمیں اخلاق نبوی سے آراستہ اور پیراستہ ہونے کی توفیق عطا فرما. جو مانگا ہے عطا فرما, جو رہ گیا ہماری ضرورت سے ہم زیادہ تو واقف ہے عطا فرما. بیت المقدس کی حفاظت فرما, بیت اللہ کی حفاظت فرما, مسجد نبوی کی حفاظت فرما, ہر مسجد کی حفاظت فرما, ہر مدرسے کی حفاظت فرما, ہر خانقاہ کی حفاظت فرما, تبلیغی مرکز کی حفاظت فرما, تمام تبلیغی مراکز کی حفاظت فرما, ہم سب کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم, وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نئی اسلامک ویڈیوز پانے کے لیے ہمارا چینل اشاعت الاسلام کیرانا سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. شکریہ.